الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم. قابل احترام بھائیو دوست بزرگو، کچھ چیزیں دنیا میں ایسی چلتی ہے جس کا ہمیں پتہ نہیں چلتا. ہم سفر سے کل لوٹے ہیں تو سفروں میں ہر قسم کے لوگ ملتے ہیں، تو کسی نے کہا کہ بھی میرا جسم میری مرضی. قافلے ہوتے ہیں کہ میرا جسم میری مرضی. میں نے کہا کیا مطلب میرا جسم میری مرضی؟ انہوں نے کہا بھی اس پر آپ کچھ واٹس ایپ پر سبق دو. تو میں نے کہا پہلے میں سمجھی رہا تھا یہ کیا چیز ہے کہ بھی میرا جسم میری مرضی، کیا مطلب اس کا؟ پھر انہوں نے ساری باتیں بتائی کہ عورتوں نے نعرہ لگایا ہے، یہ ہے وہ ہے. تو میں اس پر آپ کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں کچھ باتیں سمجھاتا ہوں، جو دھیان سے سنیں. نمبر ایک، یہ جو کہتے ہیں کہ میرا جسم، یہی غلط بات ہے. یہ تو اللہ کی بنائی ہوئی چیز ہے، اللہ نے ہمیں امانت کے ذریعے قبر دی ہے، اس پر ہمارا حق نہیں ہے. میں جیسا چاہوں ویسا چلوں. اس میں نے ان سے کہا کہ آپ جو ہے میری طرف سے یہ کہہ دیں کہ میرا جسم میری مرضی، یہ غلط. میرا جسم میرے پیارے اللہ کی مرضی، یہ صحیح. اچھا، عام طور سے عورتوں کی طرف سے بھی فتنے اٹھتے ہیں، اسی لیے حدیث شریف میں آتا ہے کہ عورتیں جو ہیں یہ شیطان کے جال ہیں. ان کو جال کہا. جال کا کیا مطلب؟ کہ وہ نئی نئی چیزیں شوشے چھوڑیں گے، تو فتنے جو آئیں گے وہ عورتوں کے ذریعے سے آئیں گے، گھروں میں بھی اور سماج میں بھی. اب قرآن کی آیت سنیے، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین. پیارے نبی جی، آپ کہہ دیجئے میری نمازیں، میری قربانیاں، نسک میں قربانیاں بھی آ گئی، دوسری عبادتیں بھی آ گئی، سب آ گیا. میرا جینا میرا مرنا سب آ گیا اس کے اندر، انسان کا بال بال آ گیا. للہ رب العالمین، یہ اللہ کا ہے، اس کا مجھے حکم ملا ہے. اس لیے اس قسم کی چیزوں سے عورتوں کو احتیاط کرنی چاہیے، اور جو مرد ساتھ دیتے ہیں ان کو بھی احتیاط کرنی چاہیے. آج کل دنیا میں فتنے ہی کا کم ہے، جو نئے نئے فتنے نکالو بھائی. حضرت حوا جو تھی، جیسے مردوں میں سب سے زیادہ خوبصورت کون؟ کہتے ہیں یوسف علیہ السلام. عورتوں میں سب سے زیادہ خوبصورت کون؟ کیا جناب؟
جیسے بھائی مردوں میں سب سے زیادہ خوبصورت اللہ نے خوبصورتی کس کو دی؟ یوں کہ یوسف علیہ السلام کو دی. اب عورتوں میں یوں کہا تو حوا کو دی اللہ نے. پہلے پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو. دنیا کا سب سے پہلا اور بڑا رشتہ ہے میاں بیوی کا, ماں باپ کا نہیں ہے, سب سے پہلا اور بڑا رشتہ یہ میاں بیوی کا ہے. دنیا جو آباد ہوئی اسی پر اللہ نے چڑھائی, اسی لیے قرآن کے اندر میاں بیوی کے رشتے کو نشانی کہا, ماں باپ کے رشتے کو نشانی نہیں کہا. نشانی اللہ کسی چیز کو کہے نشانی تو بہت بڑی چیز ہو جاتی ہے. آسمان یہ ہماری نشانی ہے دیکھو, زمین یہ ہماری نشانی ہے دیکھو, پہاڑ یہ ہماری نشانی ہے دیکھو, سمندر یہ ہماری نشانی ہے دیکھو. سمندر بڑے بڑے اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہیرے جواہرات بہت, اسی لیے قرآن شریف میں جہاں سمندر کا تذکرہ آئے گا وہاں اللہ تعالیٰ فضل کا تذکرہ کریں گے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ آدمی سمندر کا سفر کرے تو اللہ سے اس کا فضل مانگے. اور ایک پوائنٹ سمجھاتا ہوں آپ کو, سمندری کاروبار میں نقصان عام طور سے کم ہوتا ہے. سمندری کاروبار یا ایسا کاروبار کہ جو سمندر کے اوپر سے فلائٹ گزرے, یا ایسا کاروبار کہ پانی کے جہاز سے جیسے سمندر کے ذریعے سے پہنچے, اس میں اللہ بہت برکت دیتا ہے. یہ فقہا نے لکھا ہے کہ سمندر کو اللہ تعالیٰ نے فضل کے ساتھ جوڑا ہے. جیسے مرغے کی آواز کو اللہ نے فضل کے ساتھ جوڑا ہے, جب مرغا اذان دے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کا فضل مانگو. مرغے کی آواز ہم سنتے ہیں صبح صبح تہجد کے وقت میں, فرمایا اللہم انی اسألک من فضلک و رحمتک, یہ دعا مانگو, یہ حدیث شریف میں آتا ہے. اور قرآن میں چاہے ہم نے سمندر پیدا کیے لے تب تک فضل, الگ الگ فضل کے جملے آئیں گے. اب قرآن شریف دے بتا, الگ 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 فضل کے جملے آئیں گے. گہرائیاں ہیں, ان باتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اچھا, آدم علیہ السلام کو پہلے پیدا کیا, حضرت حوا کو بعد میں پیدا کیا اور پردے میں پیدا کیا. سارے فرشتوں کے آنکھوں پر پٹیاں لگا دی, دیکھو مت. اور دل جو ہے نا, دل یہ ہمارا بائیں طرف ہوتا ہے, تو بائیں پسلیوں سے کیسے پیدا کیا؟ پھر بائیں پسلیوں سے کیوں پیدا کیا؟ تاکہ اڑی ٹڑی رہے, یہ مطلب نہیں. بائیں پسلی دل کے نیچے کے حصے سے پیدا کیا, کیوں؟ کہ عورت کو دل کے بہت قریب رکھو. وقار بتایا اس کا, عورت کا وقار بتایا, یہ وقار ہے. اور جب آدم علیہ السلام ایک دم سے جا کے تو دیکھا کہ بھی کوئی خاتون بیٹھی ہے پردے کے ساتھ, بہت خوبصورت تھی ہماری دادی جو ہے وہ. یہ ذہن میں رکھنا, مردوں میں سب سے زیادہ خوبصورت حضرت یوسف علیہ السلام, اور عورتوں میں سب سے زیادہ خوبصورت حضرت حوا علیہ السلام. یہ بات ذہن میں رکھو گے تو آپ کو میری بات سمجھ میں آئے گی کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. چنانچہ مرد اور عورت میں اللہ نے اتنی کشش رکھی, اتنی کشش رکھی, ایک مرد کا انتقال ہو گیا, عورت کا بھی انتقال ہو گیا. میاں بیوی کی بات نہیں کر رہا ہوں, مرد اور عورت چاہے میاں بیوی ہے یا نہیں ہے, مرد کی ہڈی آپ جو ہے ایک یہاں رکھ دو, عورت کی ہڈی یہاں رکھ دو. صرف ذہن میں رکھو کہ یہ ہڈی یہاں رکھیے, ہڈی یہاں رکھیے. آپ جس دن کے بعد جاؤ گے تو چلتے چلتے مل جائے گی. اب ٹرائی کر کے دیکھو, لیکن کسی کو مارنا میں جس کے ٹرائی کرنے کے لیے. کتنی کشش رکھی ہے اللہ نے, یہ ساری باتیں علماء نے فقہا نے بڑھ بڑوں میں لکھی ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. یہ فطری کشش ہے. زین للناس حب الشہوات من النساء, کس چیز کی خواہش ہوتی ہے انسان کو
سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے عورت کو بیان کیا. والبنین بیٹے, والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ سامان سونا چاندی, تو کشش کی چیز بنایا, یہ کشش کی چیزیں. تو کشش کی چیزوں میں سب سے پہلے اللہ عورت کا تذکرہ کر رہے ہیں. مقام اتنا اونچا دیا عورت کو کہ سورۃ النساء نازل کر دی. عورتوں کی صورت, مردوں کی صورت نہیں ملے گی آپ کو, یہ مقام دیا, یہ کشش پیدا کی. تو آدم, اچھا کسی کو پتا نہیں ہے, فرشتوں کو پتا نہیں ہے, کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے جب دادی ماں کو اللہ تعالیٰ پیدا کر رہے تھے اور جب ان کا سب جسم تیار ہو رہا تھا. اچھا ساتھ ساتھ پیدا کر سکتے تھے, جس دن جسم کو پیدا کیا آدم علیہ السلام کو فوراً ہوا کو پیدا کر دیتے کئی سالوں کے بعد. تو کتابوں میں لکھا ہے کہ آدم علیہ السلام کو جنت میں رہ کر بھی وہ اداس رہتے تھے, حالانکہ جنت میں کیا کمی ہے. یہ کتابوں میں لکھا ہے کہ جنت میں رہ کر آدم علیہ السلام اداس رہتے تھے, ہر قسم کی نعمتیں موجود ہیں لیکن اداس. کیوں؟ وہ بیوی والی چیز جو ہے وہ انہیں ضرورت تھی. اللہ تعالیٰ نے پھر کئی سالوں کے بعد, کئی سالوں کے بعد کیوں پیدا کیا؟ تاکہ انتظار رہے, انتظار کے اندر محبت اور بڑھتی ہے. کبھی بیوی آنے والی ہے, کب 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 ہے, فلاں دن فلائٹ ہے, تو آدمی گھڑیاں گنتا ہے نہیں گنتا. اچھا میاں آنے والے ہیں تو بیوی جو ہے وہ گھڑیاں گنتی نہیں کہتے, کہا بھائی اتنے بجے کی فلائٹ ہے, بھائی یہ ہے, یہ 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 چیزیں جو ہیں یہ پرانی چیزیں. تو یہ جملہ کہ میرا جسم میری مرضی, میں کفریہ جملہ تو نہیں کہوں گا لیکن ملحدانہ فاسقانہ جملہ ہے. ارے کسی کو زبان پر آیا ہو تو اللہ سے معافی مانگ دو, تیری ہماری چیز کہاں ہوئی بھائی؟ ہمارے گردے ہمارے نہیں ہیں, آنکھیں ہماری نہیں ہیں, ہاتھ ہمارے نہیں ہیں, کوئی چیز ہمارا نہیں ہے. وہ تو اس کا وہ مالک ہے اور اس نے ہمیں استعمال کے لیے دیا ہے. اور قرآن میں کہہ دیا کہ میں نے تم کو دیا ہے, لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, میں دیکھوں گا کہ کون اچھا کام کر کے آتا ہے اور کون بگاڑ کر آتا ہے. اب جب حوا پیدا ہو گئی, آج ابراہیم آدم علیہ السلام جب یوں دیکھا تو دیکھا تو کوئی خاتون بیٹھی ہے, کون ہے کچھ پتا نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے خود نے کہا کہ بیوی ہے, اللہ نے خود نے نکاح پڑھایا اور مہر کیا. کہ ہمارا مہر ہوتی نہیں ہوتی, تو آپ دادا کی اور دادا کی مہر کیا, لیکن وہ مہر اب نہیں چلے گی. یہ دنیا پیدا کرنی تھی تو مہر کیا, تو کتابوں میں لکھا ہے, پوچھا کہ اللہ پاک مہر کیا, میری بیوی ہے, ہاتھ لگاؤ تو مہر. یہ بات تیری نسل میں ایک نبی آنے والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان پر درود شریف پڑھ رہے, یہ مہر ہے. یہ بھی کتابوں میں لکھا ہے. آج پتہ نہیں میں یہ بیان کیوں کر رہا ہوں, کہ سفروں کے اندر مجھے لوگ ملتے رہے اور ہمارے سمندروں میں سفر ہوتے رہے, اور وہ لوگ سب پوچھتے رہے یہ اس کا کیا حال ہے. میرا بیان کیوں ہوا سمندر میں؟ سمندر میں میں نے بیان بھی کیا مجمع کے سامنے, جو بھی مجمع تھا مردوں کا عورتوں کا, لیکن وہ سوالات جو لوگ کرتے رہے تھے میں سوچتا رہا, میرا جس میری مرضی, میرا میں ملتے, یہ کیا چیز ہے. ارے مجھے واٹس ایپ پر میسج آتے تھے کہ اس کے بارے میں کچھ کہو, میں نے کہا کیا کہوں, اپنے کو کچھ معلوم ہی نہیں ہے, جو کچھ معلوم ہو تو آدمی کہے. اس لیے اس قسم کے فتنوں سے بچنا چاہیے. ابھی یہ نئی چائنا والی بیماری کا فتنہ کیا کم ہے, پھر ہمارے ہندوستان کے فتنے کیا کم ہے, پھر ہمارے گھر کے فتنے کیا کم ہے. یعنی گھریلو ہر آدمی کے گھر میں کچھ نہ کچھ بیمار ہے, کسی کا مسئلہ ہے, کسی کی بیماری ہے, کسی کا جنات ہے, جادو, یہ فتنے کیا کام ہے اور نئی چیز شروع کرنا. نہیں, میں خاص طور سے حوا کی بیٹیوں کو اور آدم کے بیٹوں کو, خاص طور سے ہمارے مسلمان بھائیوں کو, مردوں کو, عورتوں کو کہوں گا, اللہ کے احکامات کو پورا کرو,
اس میں 100% کامیابی ہے. اللہ کے حوالے کرو کہ اللہ میں نے تو اپنے آپ کو تیرے حوالے کیا ہے. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سوتے وقت اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرتے تھے. اللہم اسلمت نفسی الیک ووجہت وجہی الیک وفوضت امری الیک والجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت. یہ دعا حضور صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ پڑھتے تھے سوتے وقت میں. پوری دعا کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ میں نے میرے اپنے آپ کو میرے جسم کو سب کچھ تیرے حوالے کیا ہے, اس لیے کہ تیرا ہے. نرانی میرے لیے آدمی کہتا ہے کہ میرا مال میرا مال, کہ تیرا مال کتنا, جتنا تو نے کھا لیا جتنا پہن لیا یہ تیرا ہے, باقی سب جو ہے دوسروں کا ہے. تو یہ ملکیت آپ اپنا سمجھ کر ملکیت چاہتی ہو یا کہتی ہو کہ ہماری چیز ہے جسم ہمارا مر یعنی ہماری ملکیت ہے, یہی غلط. اللہ کا ہے. ان الملک للہ, ان الارض للہ, زمین بھی اللہ کی, ملک بھی اللہ کا, آسمان زمین کے درمیان جتنی چیزیں وہ اللہ کی. ہاں اللہ نے ہمیں بطور امانت کے دیے, لو یہ امانت ہے, تو امانت کو امانت کے طریقے پر استعمال کرو اور احکامات کو پورا کرو. اب شادی ہو گئی دادا اور دادی کی, اللہ نے نکاح پڑھایا, مہر یہ تو درست شریف پڑھ لو. یہ علماء نے لکھا ہے کہ تمہاری نسل میں ایک لڑکا ایک نبی آئے گا, اس کا نام محمد ہوگا, آپ جو اس پر ایک مرتبہ درود بھیج دو. ابھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا بھی نہیں ہوئے. کتنا اونچا نبی اللہ نے دیا ہمیں, کیا ابھی آسمان زمین پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. سورہ طہٰ, سورہ رحمان, سورہ یاسین, اس قسم کی سورتوں کے بارے میں آتا ہے کتابوں میں کہ آسمان زمین کا پیدا ہونے سے ہزاروں سال پہلے پڑھ لی گئی تھی جو نبی پر نازل ہونے والی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے جملوں سے پرہیز کرواتے تھے. حضرت لقمان کہتے تھے میں خاموش رہنے پر کبھی نہیں پچھتایا, اگر پچھتایا ہوں تو بولنے پر پچھتایا ہوں, چپ رہنے پر کبھی نہیں پچھتایا. آدمی چپ رہے تو تمہیں نہیں پچھتائے گا, بولے گا تو پکڑا جائے گا, پتہ نہیں کیا بول رہا ہوں کیا نہیں بول رہا. کبرت کلمتا تخرج من افواہم, یہ قرآن میں سورہ کہف میں, کبرت کلمتا تخرج من افواہم ان یقولون الا کذبا. ان کے منہ سے جو جملے نکلتے ہیں یہ بہت بھاری ہیں, یہ لوگ جھوٹ کہتے ہیں. ان یقولون الا کذبا, کبرت کلمۃ تخرج من افواہم ان یقولون الا کذبا, فلعلک باقع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث اسفا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر ہوتا تھا کہ کیا بول رہے ہیں یہ لوگ, کیا کر رہے ہیں. سے ایک مرتبہ سفر میں پانی لینے میں تو صحابہ کے اندر تھوڑی سی, سب پیاسے تھے پریشان تھے سارے کے سارے, تو پانی لینے میں مہاجری اور انصاری جو ہے یہ دونوں جو ہے یعنی پانی لے رہے تھے کہ میں جلدی بھر لوں, ایک انسان کی فطرت ہے میں جلدی بھر لوں میں جلدی بھر لوں میں جلدی کر لوں. اتنے میں ایک مہاجری اور ایک انصاری کا تھوڑا سا انمن والا معاملہ ہو گیا. تو انصاری نے کہا یا انصار یا انصار یا انصار یا, حضور نے فرمایا یہ کیا کہا تو نے, یہ فتنے والا جملہ ہے. بہت ڈانٹا حضور صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کیا کہا کہ تم نے یہ جملہ, یہ جو تمہارا صبح سے جو جملہ نکلا ہے نا اس میں بوٹ پتی ہے کتنی, تیس قسم کے جملے نہیں. کوئی اگر کہے بھی تو یہ جواب دو میرا جسم اور میرا جسم میرے پیارے اللہ کی مرضی, میرا پیارا اللہ جیسے مجھے چلائے گا میں چلوں گا. اسی لیے دعاؤں میں آتا روزانہ آدمی دعا مانگے اللہم الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی,
حسین کو اللہ تعالیٰ نے یہ دعا سکھائی تھی, عمران ابن حسین, عمران یہ بیٹے ہیں, حسین سوات سے, سین سے نہیں, یہ ان کے والد ہیں, یہ بڑے چودھری تھے مکہ مکرمہ کے, بڑے آدمی تھے, بڑے آدمی یعنی اتنے سپریم کورٹ جو کہہ دے رہے پورا مکہ مانتا تھا حسین. تو سارے مکہ والے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حسین کے پاس اور یوں کہا کہ چچا ہم تو بڑے پریشان ہیں, یعنی یہ سمجھ لو کہ سارے مکہ والے سپریم کورٹ گئے, بڑے پریشان ہیں ان لوگوں سے, یہ محمد سے بہت پریشان ہے. تو بڑے نہیں آتے, بڑی عمر تھی ان کی. یوں کہا کیا پریشان ہو؟ یوں کہا یہ ایسی باتیں کرتا ہے کہ میاں بیوی میں اختلاف, بھائی بھائی میں اختلاف, اسلام کی ابتدا. تو حسین نے کہا تو گھبراؤ مت, میں جا کر کہوں گا, میری بات مان لے گا. تو اس کمرے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, سارے صحابہ بیٹھے ہوئے, سب حدیثوں میں آتا ہے, سب بیٹھے ہوئے. اچھا یہ حسین کسی جگہ چلے جاتے تھے تو پورا مکہ ان کا اکرام کرتا تھا, چاہے مسلمان ہو چاہے مشرک ہو کوئی بھی ہو, ان کا احترام کرتا تھا. جیسے بڑے آدمی کا احترام ہوتا ہے نا, وقار ہوتا ہے. اتفاق سے ایک کمرے میں ان کے بیٹے عمران بھی تھے اور یہ مسلمان ہو چکے تھے. باپ کو پتا نہیں تھا کہ مسلمان ہو گیا ہے, گھر میں رہتے تھے لیکن اپنا اسلام چھپا کر زندگی گزار رہے تھے, بیٹھے ہوئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. سارے مکہ کا یہ قصہ ہے, یعنی مکی زندگی کا یہ قصہ ہے. دو زندگی ہے نا, ایک مکی زندگی ایک مدنی زندگی. یہ قصہ مکی زندگی کا ہے جہاں دب کر مسلمان رہتے تھے, یہ وہاں کا ہے. اب یہ حسین جو ہے یہ آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا بھائی یہ بڑے میاں آئے ہیں, ان کا احترام کرو. سپریم کورٹ تھے وہ, سب لوگ جانتے تھے, سب جو ہے آئیے آئیے چچا, آئیے چچا, آئیے چچا, آئیے آئیے, سب نے جو ہے بٹھایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. میں اس پر سنا رہا ہوں یہ قصہ, میرا جسم میری مرضی, یہ کتنی خراب چیز ہے. اس پر یہ عمران بن حسین کا قصہ سنا رہا ہوں جو صحیح حدیثوں میں آتا ہے. مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ قصہ بہت سناتے تھے اور مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب سے میں نے یہ قصہ, ترمذی میں یہ قصہ آتا ہے, ترمذی میں, ابو داؤد میں, مسند احمد میں یہ قصے لکھے ہوئے ہیں. تو مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب سے میں نے یہ قصہ ترمذی میں پڑھا ہے اور پڑھایا ہے تو میں روزانہ اس قصے کی ریپیٹ کرتا ہوں اور جو دعا حضور نے سکھائی ان کو وہ دعا میں روزانہ پڑھتا ہوں, جیسے فائنل فرماتے ہیں. اور بڑے بڑے پہاڑ میرے سامنے آتے تھے نامناسب حالات کے, وہ پہاڑ اللہ تعالیٰ ہٹا دیتا تھا. اب یہ حسین آئے تو حسین بیٹھے تو آپ نے فرمایا بھی چچا کیسا آنا ہوا ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو حسین کہنے لگے بھی آپ کی شکایت ہے, مکہ والے آپ سے ناراض ہیں. آپ نے فرمایا بھی کیوں ناراض ہے, میں نے کسی کو قتل نہیں کیا, میں نے کسی کو کوئی اجاڑا نہیں ہے, کسی کو مارا نہیں ہے, کوئی ایسی چیز نہیں کی. یہ بولے کہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ایک اللہ کی دعوت دیتے ہو. آپ نے فرمایا ہاں میں ایک اللہ کی طرف بلاتا ہوں اور آپ کو بھی بلاتا ہوں, یہ تو میری ذمہ داری ہے, آپ کو بھی بلاتا ہوں. تو انہوں نے کہا ایک اللہ ساری دنیا کا نظام کیسے چلائے گا؟ یہ حسین کہہ رہے. تو آپ نے پوچھا اچھا تو آپ کتنے اللہ شمار کرتے ہو؟ یہ کہا سات زمین میں اور ایک آسمان میں, سمان فی الارض وواحد فی السماء, سات زمینوں میں اور ایک آسمانوں میں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ اگر روزی میں کچھ کمی ہوتی ہے تو کس کو پکارتے ہو؟ ایک آسمان والے کو. اولاد چاہیے تو کس کو پکارتے ہو؟ ایک آسمان والے کو.
بارش چاہیے تو کس کو پکار دو؟ یہ کہا آسمان والے کو. کبھی کسی ہواؤں میں پھنس جائے تو نامناسب بیماری آ جائے کوئی تو کس کو پکار دو؟ آسمان والے کو. یعنی حضور پوچھتے گئے وہی بھی جواب دیتے گئے, الذی فی السما الذی فی السما الذی فی السما الذی فی السما, جو آسمان والا اس کو پکار دو. تو آپ نے فرمایا یہ تو نا انصافی ہے, کچھ ڈیوٹیاں ہی نیچے والوں کی بھی تو دو بھائی, جو دوسرے تمہارے ساتھ ہے ان کو بھی تو پکارو. اب وہ تھوڑے سے سمجھنے پر سوچنے پر مجبور ہوئے. پھر آپ نے کہا کہ دیکھو یہ تمہارا جو ہے یہ غلط سوچنا ہے, یہ چیز غلط ہے. صرف آسمان والا ہی سب کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے, سب کو روزی دیتا ہے, سب کا مالک ہے, سب کا یہ ہے سب. حضور نے تعریف کی. بڑے میاں جو ہے وہ سنتے رہے, وہ کہتے رہے بھی میں تھا سپریم کورٹ لیکن انہوں نے تو مجھے ہی جانے ہرا دیا, دلائل ایسے دیے کہ میں خاموش ہو گیا, یہ حسن خاموش ہو گئے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو چچا, میں آپ کو ایک بات کا میں آپ سے ایک بات کا وعدہ کرتا ہوں کہ اگر تم مسلمان ہو جاؤ تو میں آپ کو ایک ایسا ہدیہ دوں گا جو زندگی میں اور مرنے کے بعد آپ کو بہت کام آئے گا. زندگی میں تو بہت کام آئے گا, کئی حد کو گے نہیں تم, یہ میری طرف سے ہدیہ ہوگا آپ کو. لیکن شرط آپ اگر مسلمان ہو گئے تو دوں گا ورنہ نہیں. چونکہ سارے صحابہ کے سامنے کہہ رہے ہیں, اکیلے گھر میں تو نہیں کہہ رہے, یہ قصہ تو سب کے سامنے ہو رہا ہے نا کمرے میں. تو انہوں نے اسلام قبول کر لیا. جب اسلام قبول کیا تو ان کے بیٹے عمران بیٹھے ہوئے تھے, وہ کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کر باپ کی پیشانی کو بوسا دیا, ان کے ہاتھ کو بوسا دیا. بہت حضور اس پر روئے کہ دیکھو یہ بے ایمان تھے تو جیسے سب تھے ویسا عمران تھا, یعنی کوئی امتیازی وہ نہیں بھی, جیسے سب نے اکرام کیا اسے اس نے کیا. اب یہ مسلمان ہو گئے تو دیکھو یہ عمران کیسے محبت کرتا ہے, ان کے پیشانی کو بوسا دیتا ہے, ہاتھ پکڑتا ہے, یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے. یہ حضور اس پر روئے. اچھا اب مجلس برخاست ہو گئی, صحابہ کے دل میں تھا کہ ہدیہ تو دیا نہیں حضور نے, اس نے وعدہ کیا. اب جب نکلنے لگے کہ کیا کام ہے آپ کو, تو باندھو کیا کام ہے, ایسے آیا نہیں کرتے, یہ مسلمانوں کے گردنوں سے آگے نہیں آیا کرتے, جائیے تم تو ہماری مسجد کے ذمہ دار آدمی ہو, جو بھی کام ہے بیان ہونے سے پہلے کر لو ایک بات, اور ایسی گردنیں پھلان کر آنا جہنم کا پل پار کرنا ہے, حدیثوں میں آتا ہے. ہر مسلمان محترم, ہر مسلمان کی عزت ہے اللہ کے یہاں, خاص طور سے جمعہ کے دن آدمی جو بالکل اخیر میں آئے گا اور اخیر میں آ کر وہ دیکھے گا پہلی سب بھائی آپ پہلے کہاں چلے گئے تھے, آپ تو پہلے سے پکڑنے کا شوق تھا تو پہلے کہاں چلے گئے. مسجد میں اس طریقے سے آگے آنے کی کس کو اجازت ہے؟ امام کو. ایک دوسرا, ایسا محترم آدمی ہے یا ایسا عالم آدمی ہے جسے سب جانتے ہیں تو ہاں یہ بڑے عالم ہیں, یہ بڑے آدمی ہیں, یا اس مسجد کے ہاں بھی ان کو آنے دو. یہ مسئلے ہیں, اس میں ہم لوگ بہت کچے ہیں, یہ ذہن میں. اس لیے خیر ان کو بھی تھوڑا بہت وقت, کیونکہ ان کو بھی نماز کام کرنا ہے, ان کا تو گنجائش نکل جائے گی شریعت کے اعتبار سے, لیکن دوسروں کی نہیں نکلے گی, یہ ہمارے وانگی صاحب کو تو نکل جائے گی, کچھ نہ کچھ ان کو یہاں ذمہ داری ہوگی ان کی. تو وہ قصہ سنا رہا تھا ہدیہ دوں گا, جب نکلنے لگے تو صحابہ نے بڑے میاں سے کہا ارے وہ ہدیہ مانگ لو, وہ ہدیہ مانگ لو. تو صحابہ نے کہا وہ بڑے میاں نے کہا حسین نے حضرت میرا ہدیہ آپ نے فرمایا ہاں ہاں یاد کر لو, آپ لوگ بھی پڑھ لو میرے ساتھ. حضور نے دعا سکھائی اس وقت میں, اور اس نے کیا کہا آپ پڑھو میرے ساتھ, اللہم الہمنی رشدی واعیدنی من شر نفسی. اتنی دعا ہے کہ اللہ
مجھے جو ہے جو صحیح کام ہے اس طرف لے چل, اور میری نفس کی شرارت سے میری حفاظت فرما. یہ میرا جسم میری مرضی, یہ نفس کی شرارت ہے. یہ حضور نے وہاں سکھائی تھی, اور ہونے والا تھا میرا جسم میرا مرضی یہ 2020 میں یا اس سے پہلے, اور حضور نے سکھائی تھی وہاں مکہ مکرمہ میں دعا حسین کو. تو مولانا تھانی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے جب سے میں نے یہ دعا پڑھی ہے پڑھائی ہے روزانہ پڑھتا رہتا ہوں, کبھی بھی کسی جگہ اٹکا نہیں. آج کے مسلمانوں کو بھی یہ پڑھتے رہنا چاہیے, اور پاکستانیوں کو زیادہ پڑھنا چاہیے. جہاں سے کتنے کھڑے ہوتے ہیں نا وہاں سے ان لوگوں کو زیادہ پڑھنا چاہیے کہ اللہم الہم, ایک مرتبہ اور پڑھو اللہم الہمنی رشدی وعیدنی من شر نفسی. کئی حدیثوں کی کتابوں میں یہ قصے آتے ہیں, میں نے بھی لکھے ہیں لیکن میں نے مختصر بیان کر دیا. اس لیے میرا جسم میری مرضی نہیں, میرا جسم میرے پیارے اللہ کی مرضی. اے جیسا اللہ مجھے چلائے گا چلوں گا. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.